السلام علیکم مولای غریب الغربا، السلام علیکم مولای معین از وفای الفقر، السلام علیکم مولای شمس الشموسی انیس النفوس ایها المدفون بارض الطوس و رحمت اللہ وبرکاتہ. شب ولادت ہے امام حسن المصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، اور یہ اوپر یہ نگار خانے میں نگارہ بجایا جا رہا ہے ولادت کی مناسبت سے بھی، اور دھیرے دھیرے سحری کا بھی وقت نزدیک ہو رہا ہے کہ یہاں پر بہرحال اس وقت نگارہ بجایا جا رہا ہے، اور بہرحال یہاں بارگاہ مولا میں ہے اس وقت، بارگاہ مولا امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام میں، اور اس جگہ آپ سب کے لیے بارگاہ آقا میں دعا گو ہیں بارگاہ مولا امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام میں کہ پروردگار اہل بیت آپ سب کو بھی انشاءاللہ ان بارگاہوں میں آنا نصیب کرے، ان بارگاہوں میں پہنچنا نصیب کرے. اور جیسے ولادت کی رات میں مولا کے بارگاہ میں ہیں، مولا کے پاس ہیں، انشاءاللہ دعا ہے پروردگار سے، اہل بیت سے، اہل بیت اطہار سے کہ خداوند عالم شہزادی دونین کے صدقے میں اور اس مولود کے صدقے میں، مولا امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے میں، پروردگار آپ سب کو بھی ان بارگاہوں میں آنا نصیب کرے. آپ سب کی بھی جو جو دلی حاجتیں ہیں اہل بیت تمام شرعی حوائج میں انشاءاللہ پورا کریں. دعا ہے کہ بہرحال پالنے والے اس ماہ رمضان کے صدقے میں، اس مولود کے صدقے میں، امام حسن کے صدقے میں، جو مریض بیمار انہیں صحت عاجلہ عنایت کر دے، جو پریشان حال اس کی پریشانی کو دور کر دے. پروردگار ہم سب کو جیسے اس بارگاہوں میں آنا نصیب کیا ہے، آپ لوگ کو بھی ان شاء اللہ ان بارگاہوں میں آنا نصیب کر. ان شاء اللہ بہرحال اس بارگاہ مولا میں آپ سب کے لیے دعا گو ہوں اور میں گزارا ہوں، اور دعا کرتا ہوں کہ ان شاء اللہ مولا آپ سب کو بھی آنا نصیب کرے. بہرحال اس حقیر کو بھی دعاؤں میں مت بھولیے گا، اور میں بھی ان شاء اللہ آپ سب کے لیے دعا گو ہوں. چلے جب تک اجازت چاہتے ہیں، یہ بارگاہ مولا رضا علیہ الصلوۃ والسلام ہے کہ بہرحال آپ لوگ آقا کی زیارت کر لیں، دعا کر لیں کہ انشاءاللہ امید ہے کہ پروردگار اہل بیت کے صدقے میں، چار دما سمین کے صدقے میں آپ سب کو یہاں آنا نصیب کرے گا. آئیں صلوات خاصہ کو مولا کے پڑھ لیتے. اللہم صلی علی علی ابن موسیٰ رضی المرتضی الامام تقی النقی حجت کالہ من فوق الارض من تحت السریٰ صدیق الشہید صلاتن کثیرتن تامتن زاکیتن متواصلتن متواترتن مترادفہ کافضل ما صلیت علی احد من اولیائک. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.